قصه يوسف عليه السلام مع اخوته، سوره يوسف تفسير كثير. الحمد لله رب العالمين، والصلاه والسلام على اشرف الانبياء وسيد المرسلين سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما دخلوا على يوسف آوى إليه أخاه، قال إني أنا أخوك فلا تبتئس بما كانوا يعملون. فلما جعلهم بجهالهم جعل السقاية في رحل أخيه ثم أذن مؤذن أيتها العير أيتها العير إنكم لسارقون. قالوا وأقبلوا عليهم ماذا تفكرون؟ قالوا نفكر صواع الملك ولمن جاء به بعير وأنا به زعيم. قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى: أدام النفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين. يخبر تعالى عن إخوة يوسف لما قدموا على يوسف معهم أخوه شقيقه بنيامين، وأدخلهم دار كرامته ومنزل ضيافته، وأفاض عليهم الصلة والإلطاف والإحسان، واختفى بأخيه فأطلعه على شأنه وما جرى له. ان آیات میں اللہ تعالیٰ خبر دیتے ہیں کہ یوسف علیہ السلام کے بھائی جب آئے، یوسف علیہ السلام کا حقیقی بھائی حضرت بنیامین بھی ان کے ساتھ تھے، تو ان کو آپ نے اپنے مہمان خانے میں ٹھہرایا، بڑا احترام کیا، بڑا الطاف احسان کیا، اور خفیہ طریقے سے اپنے بھائی کو بھی بتا دیا جو اس پہ گزری ساری بات اس کو بتا دی. یہ بھی بتا دیا کہ میں تمہارا بھائی ہوں. وَقَالَ لَهُ لَا تَبْتَئِسْ لَا تَأْسَفْ عَلَى مَا صَنَعُوا بِي. اور آپ نے سنا ہے کوئی غم نہ کرو جو کچھ میرے ساتھ ہوا ہے اور جو کچھ انہوں نے کیا ہے. وَأَمَرَهُ بِكِتْمَانِ ذَٰلِكَ عَنْهُمْ. اور آپ نے ان کو بتانا نہیں ہے کہ تم میرے بھائی ہو. وَأَنْ لَا يَتَّلِعَهُمْ عَلَىٰ مَا اَتَّرَعُوا عَلِيْهِ بِأَنَّهُ أَخُوهُ وَتَوَاطَعَ مَعَهُ أَنَّهُ سَيَعْتَى وَلَا يَبْكِهُ عِنْدَهُ مُعَزَّرًا مُقَرَّبًا مُعَزَّرًا. اور آپ نے بھائی سے یہ بھی فرمایا کہ میں کوشش کروں گا کسی طریقے سے تمہیں اپنے پاس رہنے کی، اپنے پاس ٹھہرنے کی. اس زمانے میں عدل تھا، انصاف تھا، اور پھر جب بادشاہ بھی نبی ہو، حضرت یوسف علیہ السلام آج کل تو ایک تھانے دار بھی جس کو چاہے پکڑ لے، وہ بادشاہ ہو کر بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ میں کوشش کروں گا کہ تمہیں اپنے پاس کسی طریقے سے روک سکوں، لیکن زبردستی نہیں. تو یہ کمال انصاف تھا،
کمال عدل تھا کہ ملک بھی ہو طاقت بھی ہو لیکن اپنے اخلاق سے اور اپنے آداب سے حضرت یوسف علیہ السلام نیچے نہیں آنا چاہتے. فلما جازم بجازم جال سقای الیرا دی اخی ثم اذن واذن ایل وکیل انکم لسارقون قالوا اقبلوا عليهم ماذا تفقدون قالوا نفقد سواء الملك وابن جابي حمل بين وعن ابي زيد لما جهزهم وحمل لهم ان طعاما امر بعض فتيانه ان يقاس کہ جب ان کا سامان ان کو دے دیا گیا اور ان کا غلہ ان کو بھر دیا گیا تو حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے غلاموں سے فرمایا کہ تم ایسا کرنا کہ ہمارا جو پیمانہ ہے نا دانے بھرنے کا وہ ان کے دانوں میں ان کے گندم میں ان کی بوریوں میں ڈال دینا. اصل مقصد کیا تھا کہ بھی جب ہم یہ ڈال دیں گے اور پھر ان کو ہم پکڑ لیں گے تو اصل اس کو کہتے ہیں ہیلا. یاد رکھیں کہ آج کل بہت سارے ہمارے نوجوان ساتھی جو ہیں وہ ائمہ احناف پر سب سے بڑا اعتراض یہ کرتے ہیں کہ جی حنفی حضرات جو ہیں یہ ہیلے کرتے ہیں, ہیلا کر کے مسئلے بدل دیتے ہیں, حتیٰ کہ واقعہ دار میں کتاب الحیل بھی لکھی ہے. تو اصل مسئلہ سمجھیں, ایک ہیلا مذموم ہے جو شرعاً حرام ہے اور ایک ہیلا جو ہے وہ ممدوح ہے جو شرعاً جائز. مثلاً کوئی آدمی ہیلا کرتا ہے کہ زکوٰۃ واجب ہوتی ہے حول آنے حول پر جب سال گزر جائے. اب وہ ہیلا کرتا ہے کہ 11 مہینے کے بعد اپنے پورے پیسے جو ہیں کسی دوست کے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کر دیتا ہے, اس کے پاس کچھ نہیں ہے نا, تو لہٰذا کیا زکوٰۃ دے گا. اور اس کی مدت گزری پھر واپس لے لیتا ہے. تو یہ ہیلا حرام. شریعت کے احکام کو جس ہیلے سے توڑا جائے یا جس ہیلے سے کسی مسلمان کی عزت کو نقصان پہنچایا جائے وہ حرام. ایک ہیلا ہوتا ہے کہ جس کے کرنے سے عزت کو بچایا جائے اور اپنا حق وصول کیا جائے وہ جائے. حضرت ابراہیم علیہ السلام جب اپنی زوجہ مطہرہ کے ساتھ سفر کر رہے تھے تو راستے میں وہ بادشاہ تھا ظالم, وہ جب راہگیر اور مسافر گزرتے تھے ان کے ساتھ عورتیں ہوتی تھیں تو جو عورت شادی شدہ ہے اس کو وہ پکڑ لیتا. اور اگر شادی شدہ نہیں ہے اس کو نہیں پکڑتا تھا. اس کی وجہ یہ ہے کہ عورت اگر کنواری ہوگی اور یہ ظالم بادشاہ اس کو پکڑ کے اپنی ہوس کا نشانہ بنائیں گے, ہو سکتا ہے امن ٹھہر جائے.
پھر بادشاہ کا حمل ہوگا تو ہو سکتا. اس لیے وہ شادی شدہ عورت کو لیتا تھا کہ اس کا خاوند پہلے موجود ہے, پہلے تو حمل ہوگا نہیں, اگر ہو بھی جائے تو نسبت خاوند سے ہو. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بیوی سارا یہ ام اسحاق ہیں. بادشاہ نے جب حکم دیا کہ ان کو لے آؤ پکڑ کے, حضرت ابراہیم علیہ السلام یا تو جانتے تھے یا وحی کے ذریعے مطلع ہوئے, اور آپ نے بتایا دیکھو بادشاہ تم سے پوچھے نا تو تم کہہ دینا کہ میرے بھائی ہیں, اور مجھ سے پوچھیں گے تو میں بھی کہہ دوں گا یہ میری بہن ہے. انہوں نے کہا ٹھیک. اب جب بادشاہ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے پوچھا, انہوں نے کہا میری بہن, اور اس سے جب معلوم کیا انہوں نے کہا ہاں حضرت ابراہیم میرے بھائی ہیں. لیکن اس بدبخت کو اپنی جو جاسوسی کے مزرائے تھے اس سے معلوم ہوا کہ ان کی بیوی ہے, جھوٹ بول رہی ہے, محض اپنے آپ کو تیری دست و برد سے بچانے کے. تو روایات میں آتا ہے گو وہ روایات اسرائیلی ہیں, اور اسرائیلی روایات جو ہے لا نصدق ولا نکذب, نہ تو ہم تصدیق کریں گے نہ ہم ان کی تکذیب کریں گے. اگر قرآن و سنت کے موافق ہیں ہم لے لیں گے, مخالف ہیں تو ہم چھوڑ دیں گے, اور اگر موافق بھی نہیں مخالف بھی نہیں, معلومات کا ذریعہ ہے وہ بھی لے لیں گے. اس ظالم بادشاہ نے سارا بی بی کی عزت پہ حملہ کرنے کا ارادہ کیا, جب قریب آیا تو بالکل اس کے ہاتھ پاؤں جو تھے وہ شل ہو, چلنے کے قابل بھی نہیں رہا. واپس لوٹ گیا ٹھیک ہو گیا, پھر ارادہ کیا پھر بازو شل ہو گئے. واپس لوٹ گیا, اس نے اپنے غلاموں کو بلایا کہ یہ کون سی عورت تم پکڑ کے لے آئے, یہ تو کوئی جادوگر ہے. انہوں نے کہا حضرت یہ جادوگر نہیں ہے, اس کے ساتھ جو ہیں سیدنا ابراہیم بڑے شان والے لوگ ہیں. تو اب بادشاہ ڈر گیا, اس نے بی بی سے کہا کہ آپ میرے لیے دعا کریں میں اس بیماری سے بچ جاؤں. آپ کو ہدایہ بھی دیا اور آپ کے ساتھ ایک خادمہ بھی دی, کنیز بھی دی کہ آپ کی خدمت میں رہے گی. تو اب ابراہیم الخلیل علیہ السلام جیسے بندے نے بھی ہیلا کیا, وجہ کیا تھی کہ بھی عزت بچ جائے. اسی طرح قرآن مقدس میں یہ حکم موجود ہے کہ جب سیدنا ایوب علیہ السلام بیماری سے عاجز آ گئے, اور یہ بھی یاد رکھیں کہ یہ جو لوگوں نے کہا ہے کہ آپ کے بدن میں کیڑے پڑ گئے تھے, سر سے پاؤں تک کیڑے تھے, ان کو ملک سے اور شہر سے نکال دیا گیا تھا تاکہ یہ بیماری نہ پھیل جائے. آپ ایک جھوپڑی میں شہر کے باہر رہتے تھے, ایک ہی دن وہ کیڑے جو ہیں چلتے چلتے زبان پر بھی آئے, تو اب حضرت یہ رو پڑے کہ یا اللہ
میں تیری ذکر جو ہے وہ زبان سے کرتا تھا، اب زبان سے بھی اگر ذکر نہ کر سکوں تو بڑی مشکل ہوگی. اللہ پر رحمائے. لیکن قرآن نے ایسی بیماری کا ذکر نہیں کیا، اور خصوصی طور پر یہ بھی یاد رکھیں کہ اللہ کبھی اپنے انبیاء کو ایسی بیماری نہیں دیتے جو اے وہ کیڑے پڑ گئے، بازار کے کیڑے پڑ گئے. جب قرآن کہتا ہے کہ انہوں نے یہ کہا کہ رب انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین، دوسری جگہ مسنی الشیطان بنصب وعذاب، ٹھیک ہے وہ بیماری آپ کے جلد مبارک سے تعلق رکھتی تھی، لیکن یہ معنی نہیں کہ کیڑے پڑ گئے تھے، کوئی جلدی بیماری. اسی بیماری کی اثنا میں ابلیس لعین جو ہے نا، یہ بڑا ملعون ہے، اللہ اس کے فتنے سے بچائے. ایک دن ایک بزرگ کی شکل میں آیا اور حضرت ایوب علیہ السلام کی بیوی کے راستے میں بیٹھ گیا. جب بیوی گزری تو کہنے لگا کہ بیوی یہ جو کٹیا میں ہے، جھوپڑی میں ہے، یہ کون ہے؟ انہوں نے کہا میرا شوہر ہے. کیا بیماری ہے؟ انہوں نے کہا ان کے بدن میں کوئی تکلیف ہے، جلدی تکلیف ہے. کہا دیکھو، یاد رکھو کہ اگر تم حارث کے نام پر منت مان لو کہ میرا خامن ٹھیک ہو گیا تو میں حارث کے نام پہ نظر دوں گی، تو تیرا خامن جو ہے وہ ٹھیک ہو جائے. بی بی نے فرمایا بزرگو، ہمارے پاس تو کھانے کو نہیں ہے، میں تو اب بادشاہ سے گر کے اس مقام پہ آ گئی کہ لوگوں کے گھر میں جا کے کام کرتی ہوں اور کھانا لاتی ہوں، میں کیا منت مانوں؟ انہوں نے کہا کوئی نہیں، کوئی ایک چھوٹی موٹی چیز. مقصد تو منت ہے نا، ضروری تو نہیں ہے کہ بڑا بکرا ہو، مرغی بھی ہو تو کوئی بات نہیں. انہوں نے کہا اچھا ٹھیک ہے. وہ بڑی خوش خوش آئی اور اپنے خامن سے شکل بدلایا کہ ایسے بزرگ مجھے ملے ہیں. انہوں نے کہا کہ حارث کے نام پہ منت مان لو تو تمہارا خامن جو ہے وہ بالکل ٹھیک ہو جائے. ہر ایوب غصے میں آ گئے. فرمایا ہوتا ہے وہ کون تھا؟ وہ تو ابلیس نہیں تھا، شیطان تھا. حارث تو شیطان کا نام ہے. اب تم مجھے میری مجبوری سے فائدہ اٹھا کے مجھے یہ سکھلاتی ہو اللہ کو چھوڑ کے غیر کی منت مانوں؟ خبردار. اور آپ نے قسم کھائی کہ اللہ کی قسم ہے، اگر اللہ نے مجھے صحت دی تو میں تمہیں 100 کوڑے مانوں. تم میری بیماری میں مجھے غلط مشورہ دے رہی. اب جناب یہ ہوا کہ جب حضرت ایوب کی بیماری طویل ہو گئی اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے آگے روئے اور یہ اللہ کی مرضی ہے، وہ چاہے تو انبیاء کی بھی سادہ سال نہ سنے. ہم کہتے ہیں انہوں نے بڑی دعائیں کی تھی مقبول، اور بھائی اللہ کی مرضی ہے، وہ بادشاہوں کے بادشاہ ہیں، جب چاہے سنیں. تو اللہ نے حکم دیا خود بھی اللہ نے حکم دیا فضرب برجلک، اللہ نے فرمایا کہ ایوب ایسا کریں کہ جہاں تم بیٹھے ہو نا
اسی جگہ زمین پہ پاؤں مارو، اس سے جو پانی نکلے مختصر بارد و شراب، اس پانی کو پیئے بھی اور غسل بھی کریں۔ حضرت ایوب نے پاؤں مارا، یہ نظام قدرت ہے، وہ جو چاہے کرے۔ بیمار جس کا چلنے کی طاقت نہ ہو پاؤں سے چشمے نکل آئے۔ بی بی مریم ایک کنواری لڑکی ہے، بتا حمل کا وقت آتا ہے، خلدی لے کے بے جلدی نخل آتے، بس کھجور کو پکڑ کے جھنجھوڑو تمہاری خجور۔ اب لڑکی کیا کھجور کو جھنجھوڑ سکتی ہے؟ یہ نہیں ہے کہ کھجور کے پتوں کو بے جلد ان نخلا، اب جلد ان نخلا کو ایک لڑکی دھکا دے سکتی ہے، ہلا سکتی ہے، ایک طاقتور مرد بھی نہیں ہلا سکتا۔ گوشے کو ہلا لے گا، چھڑیوں کو ہلا لے گا، لیکن اس کے ڈھانچے کو تو نہیں ہلا سکتا۔ اللہ نے چاہا تو وہاں بھی انتظام کر دیا اور یہاں بھی حکم دیا کہ اپنا پاؤں مارے۔ حضرت نے پاؤں مارا، چشمہ نکلا، غسل کیا، پانی پیا۔ تھوڑی دیر کے بعد بیوی واپس آئی، دیکھا اندر تو خوبصورت آدمی بیٹھے ہیں، وہ بیچاری بیل کھڑی ہو، انہوں نے کہا کون ہو اندر؟ انہوں نے کہا آ جاؤ میں ہی ہوں۔ حیران ہو گئی، کیسے ہو گئے؟ انہوں نے کہا پہ حیران کیوں ہوتی، جب اللہ راضی ہو گیا، اللہ تبارک و تعالی راضی ہو گیا ہے تو ساری تکلیفیں چلی گئی۔ اور پھر اللہ فرماتے ہیں صرف یہ نہیں کہ بیمائی وہبنا لہ اہلہ ومثلہ معہ، اللہ نے ان کو پھر ملک بھی واپس دے دیا، اولادیں بھی واپس دے دیا، اولاد کی اولادیں، پورا خاندان تیار ہو گیا۔ کیوں دیا؟ فرمایا رحمتا من عندنا وذکرا لأولی الالباب، یہ اللہ کی طرف سے رحمت تھی اور عقل والوں کے لیے نصیحت تھی کہ دینے والا خدا ہے، لینے والا بھی خدا ہے۔ اب اس کے بعد یہ ہوا کہ حضرت ایوب علیہ السلام جب پھر دوبارہ بادشاہ بن گئے تو اپنی بیوی کو بلایا کہ میں نے قسم کھائی تھی کہ میں تندرست ہو جاؤں گا تو تیری پیٹھ پہ 100 کوڑے ماروں گا۔ ٹھیک ہے، تمہاری مرضی، میں حاضر ہوں، میں کیا انکار کر سکوں؟ اللہ نے فرمایا کہ جا کے بتلا دے غزمی نگل انسان فضل بہ ولا تعنس انا وجدنا صابرا، اور فرمایا ایوب ایسا کرو کھجور کا گوشہ منگوا لو، اس کی 100 چمکیوں، ایک دفعہ مار لو بس تمہاری قسم پوری ہو۔ تو اب یہ ہیرا اللہ نے سکھلایا ہے کہ نہیں سکھلایا؟ کہاں کوڑے، کہاں گوشہ۔ تو اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ یوسف علیہ السلام نے بھی ہیرا بنوایا کہ ان کے سامان میں اپنا پیمانہ رکھ لیا۔ بعض علماء نے لکھا ہے کہ وہ چاندی کا بنا ہوا پیمانہ تھا، اس سے بھر بھر کے دیتے تھے۔ اب یہاں فرماتے ہیں کہ
جب ان کے اس سامان میں رکھ دیا گیا وَقِيلًا ذَهَبٍ، بعض علماء نے کہا وہ سونے کا پیمانہ تھا، قَالَهُ ابْنُ زَيْدٍ كَانَ يَشْرِبُ فِيهِ وَيَقِيلُ لِلنَّاسِ، وہ پانی میں بھی استعمال ہوتا تھا پینے کے لیے اور لوگوں کو کیل وزن میں بھی استعمال ہوتا تھا، مِن عزت الطعام فلما دے قال ابن الزاق قال ابن عباس جو جائے وہ کہتا الزاق وعبد الرحمن زید وقال شعبہ نبی ان نبی بشر ان سعید ان سعید بن جبیر بن عباس صلاء الملک قال قال من فضت یشربون فیہ وکانا مثل المکوک، حضرت عباس فرماتے ہیں وہ چاندی کا تھا کہ جیسے ہمارے پرانے دور میں بھی گندم وغیرہ جو ہے نا تو وہ لکڑی کی بنے ہوتے تھے اس سے بھری جاتی تھی، فرماتے ہیں اسی طرح اس سے پانی بھی پیتے تھے اور آپ وزن کر کے بھی اگر کسی کو دینا ہوتا تو ان کو وزن کر کے بھی اسی میں دیا جاتا تھا۔ وکان العباس مثله فی الجاہلیۃ، حضرت عباس فرماتے ہیں کہ زمانہ جاہلیت میں اسلام سے پہلے میں نے بھی اپنے پاس ایسا پیمانہ رکھا تھا، فوضع فی متاعی بن یامین من حیث لا یشرب احد، انہوں نے حضرت بن یامین کے سامان میں وہ چھپا دیا کسی کو پتہ نہ لگا، جب وہ چلے گئے ثم منادا مناد بینہم، پھر منادی نے اطلاع دی ایت والعیل، او قافلے والے ٹھہرو انکم لسارقون، تم تو چور ہو چوری کر کے جا رہے ہو، فالتفتوا الی المنادی وقالوا، اب وہ متوجہ ہوئے پوچھا ان سے ماذا تفقدون، کیا تمہاری چیز گم ہو گئی، قالوا نفقد سؤال ملک الذي يقين به ولمن جاء به حمل بعير، جو وہ ڈھونڈ لے گا نا اس کو ایک اونٹ کا غلہ دیا جائے گا، وانا به رحیم وهذا من باب الزمان والكفالة والله اعلم۔ ہمارے دوست بھی ہیں بھائی بھی ہیں، شیخ عبد المالک صاحب جو مسجد خیاط میں ہوتے ہیں، ان سے بڑا قدیمی ہمارا تھا، میں جب پیدا ہوا تھا اس کے والد مجھے اٹھا کے کعبے میں لائے تھے اور اس کی والدہ نے بھی مجھے دودھ پلایا تھا، پھر یہ ہمارے مدرسوں میں رہے وہیں پڑھے وہیں جوان ہوئے، پھر اللہ نے عزت دے دی۔ ان کے ایک بھائی تھے قاری جمیل، قاری بھی تھے اور حکیم بھی بڑے اچھے تھے، وہ فوت ہو گئے اللہ مغفرت فرمائے، اللہ ان کے درجات بلند فرمائے اور اللہ پسماں نگاہ کو صبر جمیل عطا کرے، اللہم اغفر وارحمهم وجاوز عنهم، اللہم ثبتنا علی الایمان، اللہم ارزقنا حسن الختام، اللہم اشفنا واشف مرضانا وارحم موتانا واستجب دعاءنا ولا تخیر رجاءنا برحمتک یا ارحم الراحمین۔